रेड रोज को एक पैगाम मौसूल हुआ और इस पैगाम को पढ़ते ही फौरन अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ। उसने हाथ के पोरों की फिंगरप्रिंट स्कैन किया तो दीवार एक भारी सरसराहट के साथ सरक गई। इसके पीछे एक लंबी सफेद राहदारी नमूदार हुई जहां खामोशी किसी कब्रिस्तान की तरह बसी हुई थी। छत पर लगी मध्यम सफेद रोशनियां फर्श पर सर्द सी चमक बखेर रही थी। रेड रोज तेज कदमों से आगे बढ़ने लगा। इसके जूतों की आवाज इस सुनसान राहदारी में अजीब सा खौफ पैदा कर रही थी। चंद कदम चलने के बाद इसने बाएं जानिब लगे तीसरे स्कैनर पर दोबारा यही अमल दोहराया। दीवार एक बार फिर खिसकी और सामने एक कमरा वाज़ेह हुआ। वैसे तो यहाँ मौजूद तमाम कमरों की बनावट एक जैसी थी, मगर इस कमरे में शीशे के कई कैबिन बने हुए थे जिनमें मुख्तलिफ इकसाम की पिस्टल्स और ऑटोमेटिक राइफल्स निहायत तरतीब से सजी हुई थी। धाती हथियारों पर पड़ती सफ़ेद रोशनी इन्हें मज़ीद खौफनाक बना रही थी। सामने वो गूंगा शख्स कुर्सी पर बैठा था, मगर रेड रोज को देखते ही फौरन खड़ा हो गया था। क्या बुरी खबर है? रेड रोज चिंघाड़ा। गूंगे शख्स ने पहले 4 उंगलियां उठाई, फिर 2 उंगलियों से पिस्टल का इशारा किया, कनपटी पर रखकर हाथ को झटका दिया। यानी 4 लोग मारे जा चुके थे। कैसे मर गए? रेड रोज का रंग फक हो गया। गूंगे शख्स ने अपनी उंगली एक आंख की जानिब उठाई। सुरमई आंखों वाले ने मारा। उसामा? रेड रोज चलता हुआ मेज के करीब आया और दोनों हाथ मेज पर रखकर हल्का सा झुक गया। इसकी आवाज में पहली बार बेयकीनी वाज़े महसूस हो रही थी। हमारे 4 ट्रेंड कातिल इस अकेले ने मार दिए? गूंगा शख्स हल्का सा सहम गया और आधा कदम पीछे हटा। फिर इसने लैपटॉप घुमाकर रेड रोज के सामने कर दिया, जहां न्यूज़ चैनल पर 2 लोगों की हलाकत की खबर चल रही थी। किनाल रोड पर अंडरपास के नीचे 2 अफराद को गाड़ी में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक इनके पास से इसलाह भी बरामद हुआ है। कातिल बाइक पर था और फिलहाल फरार है, जिसे तलाश करने की कोशिशें जारी हैं। रेड रोज ने खबर खामोशी से सुनी और फिर धीमी मगर खतरनाक आवाज में पूछा, बाकी 2 लोग? गूंगे शख्स ने हाथ से गायब होने का इशारा किया। रेड रोज की पेशानी पर शिकनें उभर आईं। वो फौरन मुड़ा और इसी राहदारी में वापस जाता हुआ एक और कमरे में दाखिल हो गया। इस कमरे की फिजा पहले से कहीं ज्यादा बोझल थी। एक कोने में 2 लड़कियों और एक लड़के को बांध कर बिठा दिया गया था। इनके मुंह पर टेप लगी हुई थी। एक लड़की के माथे पर सूखे खून के निशानात थे। बाल बिखरे हुए, चेहरे खौफ और अजियत से भरपूर, और हालत ऐसी है जैसे कई दिनों से सुकून की नींद न सोए हों। ऐसी कैद में कहाँ नींद आती है जहां आपको अपना जुर्म भी ना पता हो। रेड रोज अंदर दाखिल होते ही ऊंची आवाज में बोला, साइफर, हमारे 4 लोग मारे गए हैं। कमरे के दूसरे कोने में बैठे शख्स ने आहिस्ता से कुर्सी घुमाई तो इसका वजूद वासे हुआ। इसके हाथ में शराब का गिलास था, जबकि सामने मेज पर शराब की बोतल, चंद बुझी हुई सिगरेटों से भरी एशरे और एक 8 इंच का सुर्ख रंग का डिगर पड़ा था। इसकी उम्र तकरीबन 35 बरस के करीब हो गई। चेहरे पर नशे की सुर्खी और आंखों में थकन तेज तैर रही थी। रेड रोज की बात सुनते ही जैसे इसका सारा नशा एक लम्हे में उतर गया। कैसे? इसकी आवाज नशे और गुस्से में डूबी हुई थी। तिलिस्म वाले केस में रेड रोज ने इसके सामने कुर्सी पर बैठते हुए बोला, मारा किसने? इन दोनों में से किसी एक ने। रेड रोज ने मेज पर पड़ी सिगरेट की डिबिया से एक सिगरेट निकाली, सुलगाई और होंठों से लगा ली। एसपी चंगेज से राब्ता कर और इसे कह, इनके मोबाइल साइबर क्राइम के हाथ न चढ़ें। बाकी तफसील साइलेंसर से ले ले। वो सब मैं देख लूँगा, लेकिन आप भी एहतियात करें बॉस। दूसरी बार हुआ है कि हमारे लोग मारे गए हैं, पहले जमात और अब मज़ीद 4 लोग। हमारा एक ही असूल है, हमने दुनिया की नज़रों में नहीं आना। हम अंधेरों के मुसाफिर हैं। साइफर ने शराब ख़त्म करके खाली गिलास मेज़ पर रख दिया। हाँ, मैं जानता हूँ, पूरा इवेंट सेक्टर 2 में शिफ्ट करवाना होगा। ये सेक्टर खाली करते हैं और इन तीनों को पिक्चर के हवाले कर दो। फिलहाल हम रूपोश हो रहे हैं, तिलस्म को बाद में देखेंगे। इसने इन 3 कैदियों की जानिब इशारा किया। रेड रोज ने हुक्म जारी किया
और सिगरेट का धुआं छोड़ते कमरे से बाहर निकल गया। उसामा ने लैपटॉप बंद किया, मोबाइल पर कुछ कोऑर्डिनेट्स नोट किए और बेड के नीचे से दूसरा हेलमेट निकाल लिया। किधर? शाज़म सामने बैठा चाय की आखिरी चुस्की ले रहा था। आज इसने सालों बाद अपने हाथ की चाय पी थी। चल चलें। उसामा ने एक पिस्तौल बेड के गद्दे के नीचे रखा, जबकि दूसरा अपने हाथ की गिरफ्त में ले लिया। शाज़म ने भी खामोशी से पिस्तौल उठाया, उसामा का बैग खोला और हथियार इसमें डालकर कंधे पर लटका लिया। दोनों घर से बाहर निकले, बाइक की नंबर प्लेट्स तब्दील की और फिर बाइक हवा को चीरती हुई सड़क पर दौड़ पड़ी। दोपहर की गर्म हवा इनके चेहरों से टकरा रही थी और गाड़ियां पीछे छूट रही थीं। आजकल शायद इसे अपनी जान प्यारी नहीं थी, इसलिए 40 किलोमीटर फी घंटा वाला उसूल वो मुसलसल तोड़ चुका था। शाज़िम की नजरें बारीक बीनी से इतराब का जायजा ले रही थी कि कहीं कोई इनका पीछा तो नहीं कर रहा। दूसरी जानिब उसामा ने मोबाइल को बाइक के हैंडल के साथ लगे स्टैंड पर जमा रखा था, जहां 2 स्कैनर्स चल रही थी, स्क्रीन्स चल रही थी। एक पर इसके घर की सीसीटीवी फुटेज थी, जबकि दूसरे पर गूगल मैप, जिसमें वही कोऑर्डिनेट्स फीड किए गए थे। लोकेशन बहरिया टाउन की आ रही थी, मगर वो दोनों फिलहाल मुखालिफ सिमत में जा रहे थे। तकरीबन 20 मिनट की मुसाफत के बाद बाइक एक नीम वीरान इलाके की तंग गली में जाकर रुकी। सामने एक घर था, न ज्यादा पुराना न बिल्कुल नया। ये हमारा पुराना घर है, उसामा ने हेलमेट उतारते हुए पीछे बैठे शाज़िम से कहा। जहाँ जमात को रखा था? शाज़िम बाइक से उतर गया। नहीं, वो किराए पर लिया था, यहाँ माहम को रखा था। उसामा ने ताला खोला, दरवाजे को धक्का दिया और बाइक अंदर ले आया। शाज़िम भी इसके पीछे अंदर दाखिल हो गया। वो गौर से घर का जायजा ले रहा था। एक कुशादा सा सहन, सामने एक मंजिला इमारत, 3 कमरे और आगे बरामदा। सहन में गाड़ी खड़ी थी, जिस पर काले रंग का कवर चढ़ा हुआ था। हम इधर क्यों आए हैं? शाज़िम आखिर अपनी सोच जुबान पर ले ही आया। इस बाइक को दफन करने। उसामा ने आंख मारी और गाड़ी से कवर उतारने लगा। नीचे से स्याह रंग की 2012 मॉडल होंडा सिविक नमूदार हुई। तेरी कार है? शाज़िम ने गाड़ी की छत पर हाथ फेरा। हाँ, लेकिन मैं चलाता कम ही हूँ। उसामा ने बाइक पर कवर डाल दिया, फिर गाड़ी स्टार्ट करके रिवर्स की और घर से बाहर निकाल ली। कुछ देर बाद वो इस लोकेशन की जानिब जा रहे थे जो नक्शे पर जाहिर हो रही थी। 1 घंटे के सफ़र के बाद वो वहाँ पहुँचे। उसामा ने हाथ पर बंधी घड़ी देखी। दोपहर के 12:03 हो रहे थे। वो सेक्टर ई की गली नंबर 15 के कोने पर एक घर के सामने गाड़ी में बैठे थे। कुछ फासले पर वो कोठी मौजूद थी जिसकी लोकेशन पर वो दोनों आए थे। इसकी नजरें 2 मंजिला कोठी पर जमी हुई थी। उसने गाड़ी स्टार्ट की और कोठी के सामने से गुजार दी। सुर्ख मार्बल से बनी वो इमारत नहायत शानदार अंदाज में तामीर की गई थी। छत पर सोलर प्लेट्स लगी हुई थी। बालकनी में एक औरत फोन पर बात करती नजर आ रही थी। उसामा ने तिरछी निगाह से दोबारा कोठी को देखा, फिर लोकेशन जूम करके चेक की। गली के आखिर में जाकर उसने गाड़ी मोड़ी और दोबारा इसी मकाम पर आकर रुक गया। वहां कपड़े धोकर लटकाए हुए थे। शाज़िम ने मशकूक अंदाज में कहा, बस थोड़ा सा सब्र, कहानी खुल जाएगी। अब तक खबर पहुंच गई होगी। उसामा की आवाज़ संजीदा थी। शायद हम गलत जगह आ गए हैं। तभी उस कोठी के सामने वाली कोठी का गेट खुला और वहां से एक स्याह V8 और 2 लैंड क्रूज बाहर निकली। गाड़ियों के निकलते ही गेट खुद कार अंदाज में बंद हो गया। उसामा ने थोड़ा आगे होकर कोठी को गौर से देखा। दीवारों पर खारदार तारें लगी हुई थी। चंद सेकंड बाद उसने गाड़ी का गियर बदला। जब यकीन हो गया कि वो गाड़ियां गली से निकल चुकी हैं तो उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। उसने कोठी पर आखिरी नजर डाली और हल्का सा मुस्कुराया। ये इमारत रिहायशी नहीं लग रही और फिर गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। अब इसकी गाड़ी तकरीबन 200 किलोमीटर के फासले पर इन गाड़ियों के काफिले का पीछा कर रही थी। एक हाथ स्टीयरिंग पर था जबकि दूसरा इसके होंठों के करीब। खत्म कर दे इन्हें यही। उसामा की सरगोशी गाड़ी में गूंजी। अगर ये लोग वो ना हुए तो? शाज़िम की नजरें अभी भी इन्हीं गाड़ियों पर थी। शाज़िम और इसके असूल। दरिंदे कब से असूलों के मातहत हो गए। उसामा ने तंज किया, मैं किसी बेकसूर की जान नहीं ले सकता। शाज़िम ने उसामा का तंज नजरअंदाज कर दिया। वो काफिला सेक्टर C से गुजरता हुआ मेजर अजीज भट्टी रोड के करीब एक गली में मुड़ गया।
اسامہ نے ان کے پیچھے جانے کے بجائے متوازی سڑک پر گاڑی ڈال دی۔ وہ قافلہ گلی کے موڑ پر رکا، V8 سے دو لوگ اترے، انہوں نے بغور پیچھے دیکھا، پھر دوبارہ گاڑی آگے بڑھا دی۔ اسامہ نے گاڑی روکی اور دونوں تیزی سے گلیوں میں بھاگتے اور چھپتے ہوئے ان کے قریب پہنچ گئے۔ اب وہ مختلف گلیوں میں تھے مگر دونوں کی نظریں اسی قافلے پر جمی ہوئی تھیں۔ آخر کار وہ گاڑیاں کریم رنگ سے رنگی اور ایک منزلہ کوٹھی میں داخل ہو گئیں۔ اسامہ نے فوراً میپ آن کیا، کوٹھی پر زوم کر کے اس کے کوآرڈینیٹس کاپی کیے اور محفوظ کر لیے۔ کچھ دیر بعد دونوں دوبارہ گاڑی میں بیٹھے واپس جا رہے تھے اور اب گاڑی کی رفتار پہلے سے کہیں زیادہ تیز تھی۔ اب کیا کرنا ہے؟ شاذم آخر کار بولا۔ فی الحال تو مجھے کیفے پہنچنا ہے، ماہم آنے والی ہوگی۔ اسامہ کے چہرے سے سنجیدگی ہوا بن کر اٹھ چکی تھی اور اس کی وہی معصومیت واپس آ گئی تھی۔ اسامہ اور اس کے نقاب، میں ریڈ روز کا پوچھ رہا ہوں۔ اسامہ مسکرایا، پھر شاذم کو آگے کا پورا پلان سمجھانے لگا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ شاذم کہیں اسے ایک اور گھونسا نہ چڑھ دے۔ وہ منہ سجا کر ماہم سے نہیں ملنا چاہتا تھا۔ دوپہر کے سائے ڈھل چکے تھے مگر حدت ابھی برقرار تھی۔ ٹھیک 3 بجے اسامہ دی کیفین بار کے شیشے والی بھاری دروازے کو دھکیل کر اندر داخل ہوا۔ کیفے کے اندرونی حصے میں کافی کے بیچوں کی بھینی بھینی خوشبو اور ایئر کنڈیشنر کی ٹھنڈک نے اسے خوشگوار احساس دلایا۔ وہ سیدھا کاؤنٹر کی جانب بڑھا جہاں دانیال مصروف کھڑا تھا۔ اسامہ نے جھک کر دانیال کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ تیری ہونے والی غصیلی بھابھی تو نہیں آئی ابھی؟ دانیال کے لبوں پر بے اختیار ہنسی پھیل گئی۔ اس نے سر نفی میں ہلاتے ہوئے کلائی پر بندھی گھڑی پر نظر ڈالی۔ نہیں بھائی، لیکن آنے والی ہی ہے، بس اسے یہ نہ بتانا کہ میں صبح سے غائب تھا۔ اسامہ نے شرارت سے ایک آنکھ ماری اور اپنے مخصوص باوقار انداز میں چلتا ہوا اندرونی آفس کی طرف بڑھ گیا۔ شاذم جو اب تک خاموشی کے ساتھ تھا وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے دفتر میں داخل ہو گیا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ دانیال ٹرے میں چائے کے 2 مگ لیے ان کے حضور پیش ہوا۔ اسامہ اس وقت صوفے سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے نیم دراز بیٹھا تھا، جسے تھکن اتارنے کی کوشش کر رہا ہو۔ شاذم نے لپک کر ٹرے سے اپنا مگ اٹھا لیا مگر اسامہ نے آنکھیں کھولے بغیر ہی کہہ دیا، میرا مگ لے جا، میں ماہم کے ساتھ پیوں گا۔ دانیال نے چڑھ کر منہ بسورا اور ٹرے اٹھا کر واپس مڑ گیا۔ دروازہ کھولتے ہوئے وہ آہستہ سے بڑبڑایا، شادی سے پہلے ہی یہ حال ہے۔ شاذم نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی۔ اسامہ نے آنکھ کھول کر اسے دیکھا۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی بوجھلتا اور بیزاری تھی۔ ہنس لے تو بھی، یہاں سب میرا مذاق ہی اڑاتے ہیں، ڈرامے کم کیا کر تو کوئی مذاق نہیں اڑائے گا۔ وہ اپنی یہ اکڑ تھوڑی کم کر لے۔ شاذم نے چائے پر پھونک ماری اور ایک بھرپور چسکی لے کر مگ میز پر ٹکا دیا۔ میں تو ایسا ہی ہوں۔ اسامہ نے ایک جھٹکے سے سیدھا ہو کر بیٹھا اور عجیب نظروں سے شاذم کو یوں تاڑنے لگا جیسے اسے کچا چبا جائے گا۔ شاذم کا چہرہ لمحوں میں سنجیدہ ہوا۔ صبح کا گھونسا بھول تو نہیں گیا؟ اسامہ نے فوراً تھوڑی پر ہاتھ رکھا اور گہری سوچ میں ڈوبنے کی اداکاری کرنے لگا۔ ابھی بھی ہلکی سی درد باقی ہے۔ اس نے جان بوجھ کر درد کی جنس بدل لی تھی۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد شاذم نے اسامہ کی کار کی چابی لی اور گھر کا راستہ سمجھ کر وہاں سے رخصت ہو گیا۔ شاذم کے جانے کے کچھ ہی دیر بعد ماہم کی آمد ہوئی۔ وہ کافی فریش لگ رہی تھی۔ دفتر میں داخل ہوتے ہی وہ اسامہ کی مرکزی نشست پر براجمان ہو گئی۔ دانیال جب چائے لے کر آیا اور ماہم کو وہاں بیٹھا دیکھا تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی، جبکہ ماہم تھوڑی شرمندہ سی ہو گئی۔ دانیال کے جاتے ہی اسامہ نے چھیڑا، جناب کیفے سنبھالنے کا ارادہ تو نہیں ہے؟ شادی کے بعد میرے ہونے والے شوہر کا کیفے ہے، میں جہاں مرضی بیٹھوں، کوئی مسئلہ؟ ماہم نے سے گھور کر دیکھا تو اسامہ کھلکھلا کر ہنس دیا۔ جہاں مرضی بیٹھے جناب، میں روک سکتا ہوں آپ کو؟ نہ، بالکل بھی نہیں۔ ماہم فیروزہ اپنی مرضی کی مالک ہے۔ ماہم نے بھی معصوم سا چہرہ بنا کر اسامہ کے انداز کی نقل اتاری۔ مالک نہیں، مالکن۔ اسامہ نے تصحیح کی اور دوبارہ ہنس پڑا۔ ہاں وہی، اور آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں؟ ماہم کے حسین چہرے پر مصنوعی ناراضگی کے تاثرات ابھرے۔ اسامہ نے فوراً کانوں کو ہاتھ لگایا۔ ارے میری کیا مجال کہ میں آپ کا مذاق اڑاؤں؟
یقین کریں مجھے اپنی زندگی بہت عزیز ہے۔ ماہم نے نظریں ترچھی کی۔ آپ کے کہنے کا مطلب ہے میں آپ کی جان لے سکتی ہوں؟ انسان محبت اور نفرت میں کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اسامہ کی نظروں میں اس پل بے انتہا محبت اور ستائش تھی۔ اس سحر زدہ سائے سے تکنے لگا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ میں آپ کو ایسی لگتی ہوں؟ ماہم نے نقلی خفگی سے سر جھکا لیا، پھر جب کچھ دیر تک کوئی جواب نہ آیا تو اس نے پلکیں اٹھا کر دیکھا۔ وہ شخص جو ہر بات کا ترکی بترکی جواب دینے کا ماہر تھا، اس وقت خاموش اسے دیکھ رہا تھا۔ ماہم کے گورے گالوں پر لالی دوڑ گئی۔ اس نے چٹکی بجائی۔ اسامہ شادی نہیں ہوئی ابھی، نظروں کو قابو میں رکھیں۔ اف، یہ 14 دن کب گزریں گے؟ اسامہ شرمندہ ہونے کے بجائے مزید ڈھیٹ بن گیا۔ 14 نہیں 13۔ ماہم نے فوری درستگی کی۔ مجھ سے زیادہ تو آپ کو جلدی ہے جناب، ایک ایک دن گن رہی ہیں۔ ماہم نے بکھلا کر چائے کا مگ اٹھایا اور اپنے نازک لبوں سے لگا لیا۔ اسامہ کو بھی اپنی چائے یاد آئی اور اس کا ہاتھ سامنے شیشے کی میز پر پڑے سیاہ مگ کی جانب بڑھا۔ اچھا اب میں دن بھی نہ گنوں؟ ماہم نے معصومیت سے منہ بنایا۔ ماہم یقین کریں اتنی معصوم آپ ہے نہیں جتنی لگ رہی ہیں۔ اسامہ کی ہنسی دوبارہ چھوٹ گئی۔ بہت ہنسی آ رہی ہے نا آپ کو؟ جائیں، میں اب نہیں آؤں گی۔ ماہم نے تیکھے تیور دکھائے، بیگ اٹھایا اور کرسی سے کھڑی ہو گئی۔ محترمہ چائے تو پی کر جائیں، اسامہ نے شرارت سے کہا تو ماہم کے قدم وہیں رک گئے۔ وہ دوبارہ کرسی پر بیٹھی اور خاموشی سے منہ دوسری جانب کر کے چائے پینے لگی، جبکہ اسامہ کی محبت بھری نگاہیں مسلسل اس کے چہرے کا طواف کرتی رہیں۔ چائے ختم کر کے وہ اٹھی اور دروازے کے قریب پہنچ کر پلٹی۔ ہینڈل پر ہاتھ رکھے اس نے مسکرا کر کہا، اللہ حافظ اسامہ۔ وہ جانتی تھی کہ یہ وہ واحد بات ہے جسے نہ کہنے پر اسامہ سخت ناراض ہو جاتا تھا۔ اللہ حافظ ماہم۔ اسامہ نے بھی جواباً ہاتھ لہرایا۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے کیفے کے صدر دروازے تک آیا اور اسے کار میں بیٹھ کر نظروں سے اوجھل ہونے تک دیکھتا رہا۔ بحریہ ٹاؤن کی فضاؤں میں ایک عجیب سی گھٹن کا راج تھا۔ کریمی رنگ کی ایک منزلہ عالیشان کوٹھی کے وسیع و عریض لان کے ساتھ 3 چمچماتی گاڑیاں کھڑی تھیں، ایک دیو ہیکل V8 اور 2 سیاہ فام لینڈ کروز۔ دوپہر کا سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ ان گاڑیوں کی دھاتی سطح پر آگ برسا رہا تھا، جس سے اٹھنے والی تپش فضا کو مزید بوجھل بنا رہی تھی۔ اسی لمحے V8 کے بھاری بھرکم دروازے کھلے اور 2 تیکھے نقوش والے مسلح شخص باہر نکلے۔ انہوں نے جلدی سے کوٹھی کا خودکار گیٹ کھولا اور باہر کے ماحول کا بغور جائزہ لینے لگے۔ کچھ دیر بعد جب انہیں اطمینان ہوا تو وہ واپس مڑے اور لینڈ کروز کا عقبی دروازہ کھول کر نہایت ادب سے گویا ہوئے، باس وہ جا چکے ہیں۔ گاڑی کے اندر ریڈ روز نشست پر ٹانگ جمائے بیٹھا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں گم تھا، مگر اس کی آنکھوں کی سرخی بتلا رہی تھی کہ اندر غم و غصے کا کتنا شدید لاوا پک رہا ہے۔ اس نے ایک پل کے لیے آنکھیں موند لی، جیسے وہ اپنے جوش انتقام کو پینے کی کوشش کر رہا ہو۔ دکل کے چھوکروں نے اس کی زندگی کی بساط الٹ کر رکھ دی اور اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسی لمحے ان کا وجود مٹا دے۔ مگر ریڈ روز کے اپنے ہی کچھ اصول تھے۔ وہ کبھی ایسے جرم کا ارتکاب نہیں کرتا تھا جس کا کوئی سراغ یا گواہ باقی رہ جائے۔ اس کام کے لیے وقت درکار تھا، ایک ٹھوس منصوبہ اور اس پر آنے گرفت، لیکن دوسری جانب دشمن کسی اصول کا پابند نہ تھا۔ وہ بے قاعدہ کھیل رہے تھے اور ریڈ روز کا بنا بنایا کھیل بگاڑ رہے تھے۔ بہت بری جگہ پھنسا دیا ہے۔ ریڈ روز کے لبوں سے سرگوشی نکلی۔ سامنے کی نشست پر بیٹھے سائفر نے اس کی خاموشی کو الفاظ دیے، باس اگر ہم ابھی یہاں سے نکلتے ہیں تو سیکٹر A کا نظروں میں آنے کا ڈر ہے، اور اگر یہاں رک کر انتظار کیا تو یہاں ریڈ کا خطرہ سر پر منڈلا رہا ہے۔ ریڈ روز کی آنکھوں میں ایک وحشیانہ چمک لہرائی۔ بالکل، لیکن اب میں اپنے ہی بنائے ہوئے اصول توڑوں گا۔ چلو سیکٹر A، اگر اب وہ ہمارے پیچھے آئے تو انہیں وہیں بھون ڈالنا۔ اس نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچ لی اور اس کے لہجے میں درندگی اتر آئی سائفر کے لبوں تک۔ لیکن باس آتے آتے رہ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ دوسرا راستہ موت کے کنویں میں چھلانگ لگانے کے مترادف ہے۔ خطرہ تو مول لینا ہی تھا۔ حکم کی تعمیل ہوئی، حکمت عملی بدلی گئی۔ پہلے V8 نکلی جس میں اس بار ریڈ روز خود سوار ہوا تھا۔ وہ گاڑی گلیوں کے بیچ و خم میں کسی شکاری کی طرح گھومتی رہی۔
جب مکمل تسلی کر لی گئی کہ پیچھا نہیں کیا جا رہا، تب دونوں لینڈ کروز نکلیں اور سیکٹر اے کی جانب بڑھ گئیں۔ ریڈ روز نے وہاں پہنچ کر کمان سنبھالی۔ اس نے اپنے تمام کارندوں کو زیر زمین منتقل کر دیا۔ صرف چند خاص لوگ اس مخصوص جگہ پر موجود تھے جسے وہ سیکٹر اے پکارتے تھے، اگرچہ اس کا اصل نام کچھ اور ہی تھا۔ سیاہ دیواروں والے کمرے میں جہاں ہر چیز ہیبت ناک خاموشی میں ڈوبی، ریڈ روز اور سائفر آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ کمرے کا منظر ویسا ہی تھا جیسے پہلے تھا، بس رنگوں کی تیرگی بدل چکی تھی۔ جانتے ہو سائفر، یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ ریڈ روز نے سوال کیا۔ کیونکہ ہم پر کبھی کسی نے حملہ کرنے کی ہمت ہی نہیں کی باس۔ ہمیشہ حملہ آور ہم ہوتے تھے اور ہماری تیاری مکمل ہوتی تھی۔ سائفر نے اپنی رائے پیش کی۔ ریڈ روز نے سگریٹ کی راکھ ایش ٹرے میں جھاڑی۔ اس کے ماتھے پر پریشانی کی لکیریں واضح تھیں۔ اس نے سگریٹ کا ایک لمبا کش کھینچا اور دھواں فضا میں چھوڑتے ہوئے بولا، بالکل، ہماری سب سے بڑی طاقت ہی ہماری کمزوری بن گئی۔ ہم نے کبھی سوچا ہی نہ تھا کہ ہم کسی کی نظر میں آئیں گے یا کوئی ہمارے خلاف جنگ کا ڈھول بجائے گا۔ سائفر نے نرمی سے مشورہ دیا۔ اس کا نشہ اب اتر چکا تھا اور دماغ سرد مہری سے کام کر رہا تھا۔ باس، میرا مشورہ اب بھی وہی ہے، ان دونوں کتوں کو فی الحال بھول جائیں اور اپنی فکر کریں۔ ریڈ روز نے دائیں ہاتھ کی دونگلیاں میز پر ٹکائیں اور حتمی لہجے میں کہا، سائفر، تمہارے پاس 2 دن ہیں۔ مجھے بغیر کسی خامی کے پورا منصوبہ اس میز پر چاہیے، چاہے تمام وسائل اور آدمیوں کو جھونکنا پڑے، لیکن اس طلسم نامی لعنت سے جان چھڑانی ہوگی۔ اوکے باس۔ سائفر اٹھا اور دیوار کے پیچھے موجود ایک خفیہ راستے میں اوجھل ہو گیا۔ اس کے جاتے ہی وہ سیاہ دیوار دوبارہ اپنی جگہ پر آ کر پیوست ہو گئی۔ شام کے سائے گہرے ہو چکے تھے، تیز ہوا چل رہی تھی اور آسمان نارنجی رنگ کی قبا اوڑھ چکا تھا، چند بادلوں کی اوٹ میں کہیں چھپ گیا تھا جس نے اندھیرے کی شدت میں اضافہ کر دیا تھا۔ وقفے وقفے سے بجلی کڑکتی تو ایک لمحے کے لیے منظر روشن ہوتا اور پھر گھپ اندھیرا چھا جاتا۔ اسامہ کے گھر کے قریب مین روڈ کے سامنے فٹ پاتھ پر 3 سائے پیدل چل رہے تھے۔ 2 کے ہاتھوں میں سگریٹ سلگ رہے تھے جن کے شعلے اندھیرے میں کسی جگنوں کی طرح چمکتے تھے۔ گزرتی ہوئی گاڑیوں کا شور اس سناٹے کو چیر رہا تھا۔ یہ کیس اتنا خاص نہیں تھا جتنا اسے بنایا گیا۔ ایک ایس پی خود 2 قتل کا کیس کیوں لے گا؟ ظاہر سی بات ہے وہ بھی شامل ہے۔ طاہر نے درمیان میں چلتے ہوئے اپنی تفتیش کا خاص خلاصہ پیش کیا۔ شاذم نے سگریٹ کا دھواں فضا کے حوالے کیا جو ہوا کے دوش پر فوراً غائب ہو گیا۔ یہ تو اچھی بات ہے نا، ہمیں پتا چل گیا کہ وہ بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ ہاں، فائدے والی بات تو ہے، لیکن ان دونوں کے موبائلز میرے ہاتھ نہیں لگے، اور انہیں مارا کس نے؟ تم دونوں میں سے؟ طاہر نے دوسری سگریٹ سلگاتے ہوئے پوچھا۔ شاذم نے آنکھوں سے اسامہ کی جانب اشارہ کیا۔ طاہر نے مڑ کر دیکھا۔ اسامہ خاموشی سے سر جھکائے چل رہا تھا اور اس کا بایاں پاؤں زمین پر پڑے ایک چھوٹے سے پتھر کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ اس کی تمام تر توجہ اس بات پر تھی کہ اندھیرے میں وہ پتھر کہیں کھو نہ جائے، لیکن یہ پلان کا حصہ نہیں تھا۔ طاہر نے اعتراف کیا۔ اسامہ کیفے جا رہا تھا۔ جب اس کا پیچھا شروع ہوا، شاذم نے اس کا دفاع کیا اور یہ بات چھپا گیا کہ اسے تو مکمل منصوبے کا علم ہی نہیں تھا۔ پستول کہاں سے آئی تیرے پاس؟ طاہر نے اسامہ سے براہ راست سوال کیا۔ اسامہ نے انتہائی سنجیدگی سے بات کا رخ موڑا۔ بچوں والے سوال کیوں پوچھ رہا ہے؟ یہ بتا، مومنہ کا ڈیٹا نکلوایا؟ ہاں، وہ سچ بول رہی تھی، میں نے ساری جانچ پڑتال کر لی ہے۔ طاہر نے آخری کش لیا اور سگریٹ زمین پر پھینک کر جوتے سے بجھا دی۔ تجھے پختہ ثبوت چاہیے وہاں ریڈ کروانے کے لیے؟ اسامہ کا لہجہ کسی چٹان کی طرح ٹھوس تھا۔ مجھے نہیں، میرے سینئرز کو۔ اسامہ نے پینٹ کی جیب سے ایک موبائل نکالا اور طاہر کی طرف بڑھا دیا۔ اس میں تیری ضرورت سے زیادہ ثبوت ہے، ان کی لوکیشن بھی مل جائے گی۔ طاہر نے حیرانی سے فون پکڑا۔ یہ کہاں سے ملا؟ آموں کا سیزن ہے۔ اسامہ کی نظریں اب بھی زمین پر تھیں جہاں سے وہ پتھر اب کھو چکا تھا۔ اس کے ماتھے پر شکنیں ابھر آئیں۔ شاذم مسکرایا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ آم کھا، گٹھلیاں نہ گن۔ طاہر بھی ہنس پڑا۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کو کیا ہوا؟ اس نے اسامہ کی بے چینی دیکھ کر پوچھا۔ اللہ جانے یا اسامہ، شاذم نے لا علمی کا اظہار کیا۔ وہ تینوں کافی دیر تک پیدل چلتے رہے، یہاں تک کہ ہوا کی رفتار ناقابل برداشت حد تک بڑھ گئی۔
अचानक बिजली जाने की वजह से पूरा शहर अंधेरे में डूब गया, मगर अगले ही लम्हे कुछ घरों की लाइट्स रोशन हो गई। वो तीनों पैदल ही घर वापस पहुंचे, जहां से ताहिर अपनी कार में बैठकर रुखसत हो गया। उसामा का घर भी इस वक्त रोशनियों से जगमगा रहा था। रात के 12 बज रहे थे और बाहर कुदरत का तमाशा अपने जोबन पर था। तूफान की शिद्दत में इजाफा हो चुका था। तंदो तेज हवाओं के झटकों से उसामा के कमरे की खिड़कियां बुरी तरह थरथरा रही थीं। उसामा खिड़की के पास साकित खड़ा शीशे के पार काली स्याह रात का मंजर देख रहा था। उसके चेहरे पर संजीदगी का एक लिबादा था। चल, तूफान आ गया है, वो पथरीले लहजे में बोला और अलमारी से एक स्याह शर्ट निकालकर जेब तन की। कहाँ? शाज़म बेड से उठ खड़ा हुआ। छत पर। उसामा का जवाब मुख्तसर और काटदार था। इस वक्त वो उसामा लग ही नहीं रहा था। शाज़म ने एक नज़र बाहर के होलनाक मंजर पर डाली और फिर खामोशी से उसामा के पीछे चल दिया। जैसे ही वो छत पर पहुंचे, हवा के एक जोरदार झोंके ने उन्हें पीछे की तरफ धकेला, मगर उन्होंने अपने कदम जमीन में गाड़ लिए। हवा के शोर ने रात के सुकूत को चीर कर रख दिया था। आसमान जैसे जख्मी होकर लहू रंग हो चुका था। मिट्टी के मरगूले इनसे टकरा रहे थे। बहुत तेज तूफान है, चल वापस चलें, शाज़म बुलंद आवाज में चिल्लाया ताकि इसकी आवाज हवा के शोर को चीर सके। उसामा ने अपना चेहरा शाज़म की तरफ मोड़ा। इसी लम्हे आसमान की वसतों में बिजली कड़की, जिसकी रोशनी में उसामा का चेहरा एक पल के लिए नुमाया हुआ। इसके लबों पर एक महम सी मुस्कुराहट थी। मर्द तूफानों से भागते नहीं, टकराते हैं। उसके लहजे में कैसी पुरस्कार कशिश थी कि शाज़म के हाथ जो मिट्टी से बचने के लिए आंखों पर थे, खुद ब खुद नीचे गिर गए। वो इस आवाज के शहर में खींचता हुआ साम उसामा के बराबर आ खड़ा हुआ। दोनों साकत और जामत खड़े थे, जबकि तूफान इन्हें जड़ से उखाड़ने पर तुला था। शाज़म ने अपने बालों की पोनी खोली तो उसके लंबे बाल हवा के दोष पर लहराने लगे। अचानक मोटी बूंदों वाली बारिश ने यलगार कर दी, मगर हवा की सरकशी में कमी न आई। अब मिट्टी नहीं उड़ रही थी और हवा की आवाज के साथ बारिश के बरसने की आवाज भी फिजा में गूंज रही थी। ताहिर कौर रेड रोज की असल लोकेशन क्यों नहीं बताई? शाज़म ने अपने सीने पर हाथ बांधकर सवाल किया। बारिश का पानी इसके वजूद से बहता हुआ जमीन पर गिर रहा था। इसके बाल भीगकर गर्दन और माथे पर चिपक चुके थे। अभी मेरी शादी में 12 दिन बाकी हैं। वो भूला नहीं था, इसे याद था कितने रोज बाकी हैं। मेरा दिमाग कहता है कि उन्होंने हमें नहीं देखा होगा, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही है कि उनकी नजर हम पर पड़ चुकी थी। अगर ऐसा होता तो हम दोनों की मैयत पर इस वक्त मातम हो रहा होता। शाज़म ने माथे से बाल पीछे करते हुए तल्खी से कहा, हो सकता है वो रूपोश हो गए हों या कोई गहरी चाल चल रहे हों। ये भी मुमकिन है कि वो ये दोनों काम एक साथ कर रहे हों। उसामा बोल रहा था और बारिश की कड़वी बूंदें इसके मुंह में जा रही थी, जिन्हें वो किसी लज्जत की तरह हलक में उतार रहा था। अगर कुछ भी तेरी मंसूबे के मुताबिक ना हुआ तो? शाज़म का खदशा जायज था। दुश्मन कोई गली का गुंडा नहीं, बल्कि स्याह दुनिया का बेताज बादशाह था। उसामा के लबों पर एक तस्हीक आमेज हंसी आई। जानता हूँ, मेरी किस्मत हमेशा मुझे धोखा देती है। वो थोड़ा और हंसा, जैसे अपने ही मंसूबे का मजाक उड़ा रहा हो। अभी देखा, मुझ पर आसमानी बिजली गिरेगी क्योंकि मैंने स्याह शर्ट पहन रखी है। शाज़म ने बेख्तियार आसमान की तरफ देखा। अगले ही लम्हे एक जोरदार कड़क के साथ बिजली कूदी और शाज़म के वजूद को एक झटका लगा। बिजली गिरी नहीं थी, लेकिन इसकी चमक ने एक लम्हे के लिए शाज़म की रूह निकाल दी थी। उससे भी बड़ा झटका इसे तब लगा जब इसके कानों में एक शैतानी हंसी गूंजी। उसने मुड़कर देखा। उसामा पागलों की तरह ऊंची आवाज से हंस रहा था। तो वो उसामा नहीं है जिसे मैं जानता था। शाज़म के दिमाग में एक ख्याल बिजली की रफ्तार से कूद गया। शायद वो उसामा इसी के साथ कब्रिस्तान में ही दफन हो चुका है। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तो हम याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।